ওই দুনিয়ায় আতা মে নহি হম তা তেরা আর হো জো হাতিম কো মুয়াসসির ये नजारा तेरा कह उठे देख के बख्शिश में ये रुतबा بشر ہونے کے ناتے تجھے آقا خود سا جانے کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے میرے امام نے بات ختم کی فرماتے ہیں ارے ان کی آقا ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے فرش والے آقا تیری شوکت کا علو کیا جانے جس روا عرش پہ اڑتا تعظیم کے منکروں کے عظمت کو قرآن سے دیکھ لو اسم احمد کی تعظیم کے منکروں ان کی عظمت کو قرآن سے دیکھ لو تھے لقب ان کا نام مبارک کبھی ان کے معبود نے بھی پکارا نہیں خسرا و عرش پہ اڑتا ہے فریرا عشاق نبی ہے یہ میرا حرف غریب بارے گھر سب بیٹھے ہیں بارے خدا بخش صاحب آپ کی نظر نظر عشاق نبی ہے یہ میرا حرف غریب ممبر باز پہ لڑتے رہے آپس میں خطیب ارے یہ عقیدہ رہے اللہ کرے ہم کو نصیب کے عقیدہ
محبوب محب میرے نہیں میرا تیرا رانی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا نہیں سنتا نہیں سنتا نہیں سنتا نہیں مانگنے والا تیرا مانگیں گے مانگیں گے مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے سرکار میں نالا ہے نا حاجت اگر کی ہے سرکار میں نالا ہے نا حاجت اگر کی ہے سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی کیونکہ نہیں سنتا ہے نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہے نہیں مانگنے والا میں نے اپنے دادا کو دیکھا، میرے دادا امام محمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دور کے تھے، 119 سال عمر تھی میرے دادا کی، 1902 کی پیدائش ہے جو کارڈ پر ہے، اس سے پہلے میرے دادا کی پیدائش تھی، وہ بھی حضور کے غلام تھے، میرے والد یاسر میرے بھی جانتے ہیں وہ بھی حضور کے غلام تھے، الحمدللہ العظیم ہم بھی حضور کے غلام ہیں، اگر ہماری نسل ہوگی وہ بھی حضور کے غلام ہوگی۔ پیر نصیر نے کہا، ہم آج تک یہ شعر سنتے آئے ہیں، بہت بار سنا، مگر ہمارا لمحہ فکر یہ ہے کہ ہم شعر سن کر نہ صرف وہ سبحان اللہ ماشاء اللہ کہہ کے بھاگ جاتے ہیں، ہم اس کی تہ تک نہیں جاتے، کیونکہ اشعار جو ہے یہ پوری ایک زندگی ہے۔ شاعر فرماتے ہیں، میرے امام نے فرمایا اور پیر نصیر کہتے ہیں کہ کئی نسلوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بحال، اور یہی طفلی و جوانی کے پتائے محسان۔ جو بزرگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ اب بڑھاپے میں خدا را ہمیں تو دل سے ناٹا، آقا تیرے ٹکڑوں سے پلے خیر کی چھوٹے نہ ڈال، تیرے ٹکڑوں آقا اس سے
شفیع جو میرا غاث میرا غاث جو میرا غاث ہے اور لاڈ لا بیٹا تیرا جو میرا غاث ہے اور لاڈ لا بیٹا نہیں ماں